ہو رہا ہے. فضل رحمان صاحب لاہور پہنچ رہے ہیں, پھر اسلام آباد جا رہے ہیں. آپ ان کے کاز کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ بالکل نہیں. کیوں؟ اس نے کبھی کشمیر کاز کے لیے اتنا بڑا جلوس نکالا ہے, اس نے انڈیا کے خلاف کوئی جلوس نکالا ہے, اس نے کسی اور دشمن جو پاکستان کے دشمن کے خلاف کیا ہے, اس نے جا کے میٹنگ کی ہے ان کے اسرائیلیوں کے ساتھ اور ان کے ساتھ سی آئی کے لوگوں کے ساتھ کہ میں یہ کرنے والا ہوں. یہ ایکچولی کاز اس کا فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ ہمارا پاکستان برباد ہو رہا ہے, انڈیا خوش ہو رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کا استعفیٰ یہ جو لوگ اسلام آباد جا رہے ہیں یہ لے کر آئیں گے؟ دیکھیں وہ میں نہیں کچھ کہہ سکتا, یہ ان کی پاور تو ہے, لیکن استعفیٰ اس طریقے سے نہیں ہے. یہ خود اپنی سیٹوں سے ہار گیا ہوا ہے. آئی ایم فرام دا فرنٹیئر. یہ تو اپنی سیٹیں ہار چکا ہے, اپنے گھر کی سیٹیں ہار چکا ہے, تو اس کا کوئی رائٹ ہی نہیں استعفیٰ لینے کا.